बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। बुशरा बीबी ने कल इमरान खान साहब से अडियाला जेल में मुलाकात की। तकरीबन 1 घंटे तक ये मुलाकात जारी रही और इस मुलाकात में बुशरा बीबी ने जो पीटीआई क़यादत में कॉम्प्रोमाइज़्ड और बुज़दिल लोग हैं उन सब की हकीकत खोल दी और तमाम बातें इमरान खान साहब को बताई कि किस किस का क्या क्या किरदार रहा। क्योंकि जो सानिया 26 नवंबर हुआ उसके बाद कल पहली दफ़ा बुशरा बीबी इमरान खान साहब से मिली। तो वहाँ जाकर उन्होंने इमरान खान साहब से इन तमाम की शिकायतें की और इमरान खान साहब को बताया कि किस तरह ये क़यादत उनको एहतजाज से रोकती रही, कौन-कौन लोग डी चौक न जाने से मुताल्लिक़ मशवरे देते रहे और जो 24 नवंबर का एहतजाज था उसमें डिले करने के लिए कि मज़ीद उसकी डेट आगे बढ़ जाए, उसके लिए ये बहाने बना रहे थे। और डी चौक एहतजाज से पहले क्या-क्या इख्तलाफ़ात थे, वो सब कुछ बुशरा बीबी ने इमरान खान साहब के सामने रखा। और ये भी बताया कि डी चौक में कोई क़यादत मौजूद नहीं थी। खैबर पख्तूनख्वा के जो लोग थे उनका बुशरा बीबी ने बताया कि वो वहाँ पर थे कुछ क़यादत के, और ये भी बताया कि पंजाब की क़यादत वहाँ मौजूद नहीं थी, वहाँ पर सिर्फ मैं थी और वर्कर्स थे। और बुशरा बीबी ने ये भी बताया कि ये कैसे सारे संजानी जाने का कहते रहे। और वो जो बैरिस्टर गौहर, आपको याद होगा कि उस वक़्त इमरान खान साहब से मिलने जब अडियाला जेल पहुँचे कि वीडियो पैगाम रिकॉर्ड करवाना है, और जब इमरान खान साहब ने मना कर दिया तो फिर बाहर आकर ये बता दिया कि इमरान खान साहब संजानी पर एहतजाज पर राज़ी हैं। और बुशरा बीबी ने उस वक़्त कहा कि अगर इमरान खान साहब राज़ी हैं तो आप फिर मेरी बात करवाएँ, फिर वो जहाँ चाहें हम वहीं चले जाएँगे, लेकिन उनकी बात नहीं करवाई गई। फिर ये भी आपको याद होगा कि ये बात फैलाई गई कि इमरान खान साहब संजानी के लिए राज़ी हो गए थे और बुशरा बीबी ने ज़िद की कि नहीं, डी चौक ही जाना है। जिस पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और अता तारड़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि एक औरत सारा मामला ख़राब कर रही है। तो ये सारा प्रोपेगेंडा और ये मामला भी बुशरा बीबी ने इमरान खान साहब को बताया। और ये भी बताया कि ये डी चौक जाने से मना करते रहे, लेकिन हम डी चौक पहुँचे तो जगह खाली करवाई गई। ज़बरदस्ती हमें वहाँ से हटाया गया। जब हम वहाँ से नहीं गए तो फायरिंग की गई और मेरी गाड़ी पर भी फायरिंग की गई। मेरी गाड़ी का टायर पंचर हुआ, शीशे पर गोली लगी। फिर बुशरा बीबी ने बताया कि फिर मजबूर होकर हमें वहाँ से निकलना पड़ा। इसके अलावा बुशरा बीबी ने इमरान खान साहब को जो इमरान खान साहब की सिविल नाफरमानी वाली कॉल है उस पर जो कुछ लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं क़यादत के, वो भी इमरान खान साहब को बताया कि कोर कमेटी में किन-किन लोगों को इस पर एतराज़ है कि सिविल नाफरमानी की कॉल हमें अभी नहीं देनी चाहिए या ये कॉल इफ़ेक्टिव नहीं होगी। जैसे कि अली मोहम्मद खान साहब ने भी कोर कमेटी में एक मौके पर कहा कि ये जो सिविल नाफरमानी की कॉल है ये इतना असर नहीं करेगा, तो ये कॉल अभी नहीं देनी चाहिए। तो उस पर फिरदौस शमीम नकवी साहब ने कहा कि ये इमरान खान साहब की कॉल है और हम इसे डिले नहीं करेंगे। तो फिर अली मोहम्मद खान साहब ने कहा कि हम खान साहब से इस पर बात कर लेते हैं। यानी अली मोहम्मद खान साहब इमरान खान साहब से भी बड़े लीडर हो गए। अच्छा, अली मोहम्मद खान साहब को मैंने देखा है कि वैसे तो आप उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने, तकारीर सुने तो वो आपको बहुत बड़े इनकलाबी नज़र आएँगे, लेकिन जब मैदान अमल में निकलने की बात आएगी तो सारी उनकी इनकलाबियत फिर जड़ जाती है। बहरहाल तो बुशरा बीबी ने जब ये बताया कि किन-किन लोगों को एतराज़ है, तो इमरान खान साहब ने वाज़ेह कहा कि जो एतराज़ करने वाले हैं वो कोर कमेटी छोड़े, पार्टी भी छोड़े, और जिसको खुश करना चाहते हैं तो उनको खुश करने के लिए जाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और वहीं जाकर नंबर बढ़ाएँ अपने। इमरान खान साहब ने कहा कि ये मेरी पॉलिसी है, ये पार्टी की पॉलिसी नहीं। मैंने कॉल दी है और मुझे मालूम है कि रेमिटेंस वाला मामला किस हद तक प्रेशर डालेगा इस हुकूमत पर। मुझे ना बताया जाए कि ये कितना असर करेगा या नहीं करेगा। मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि इस वक़्त जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनके जज़्बात क्या हैं। इमरान खान साहब ने कहा कि हमारे लोगों को शहीद कर दिया गया, हम अब तक कोई बयानिया ना बना सके और ये लोग अपने नंबर्स बढ़ा रहे हैं। तो इमरान खान साहब ने वाज़े अल्फ़ाज़ में कहा कि अगर इन लोगों को अपने नंबर्स बढ़ाने हैं तो पार्टी से लाताल्लुक़ी का ऐलान करें, प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और वहाँ जाकर अपने नंबर बढ़ाते रहें। पार्टी के अंदर रहकर अपने नंबर ना बढ़ाएँ। ये मेरी कॉल है, मुझे मालूम है कि ये कितनी इफ़ेक्टिव होगी और मेरी कॉल पर लोग लब्बैक कहेंगे। देखिए, इमरान खान साहब भी अब शायद अच्छी तरह जान गए हैं कि ये जो क़यादत में कुछ लोग हैं ये निकम्मे हैं। आप देखें कि ये पार्टी यानी कि तहरीक इंसाफ जो ख़ुद कहती है कि हमारे 12 लोग शहीद कर दिए, ये इनका क्लेम है।
سینکڑوں لاپتہ ہیں، مگر آج آپ دیکھیں کہ 15 روز ہو گئے، انہوں نے کسی کے خلاف بھی ایک FIR کے لیے درخواست نہیں دی۔ وہ ایک درخواست بھی دی تو وہ جا کر پشاور کے ایک تھانے میں، وہ بھی پتہ نہیں انہوں نے دی یا کس نے دی۔ سوچیں کیا مذاق ہے کہ واقعہ جو ہے وہ اسلام آباد میں ہوا، درخواست جو ہے وہ پشاور میں دے رہے ہیں۔ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت جو دنیا بھر میں پھیلی ہوئی ہے، جس نے دنیا کے 31 شہروں میں ایک ہی دن اتنا بڑا احتجاج ریکارڈ کروایا ہے جو کوئی بھی نہ کر سکا آج تک، اس کی قیادت کا یہ حال ہے کہ اپنے مارے جانے والے کارکنوں کے لیے نہ کوئی مقدمے کی درخواست، نہ یہ عدالت گئے، نہ کوئی فوٹیج کے لیے انہوں نے باغ دوڑ کی، اور وہ جو ہزاروں لوگ بھیڑ بکریوں کی طرح ان کے کارکنان عدالت میں لائے جا رہے ہیں، جن کا تھوک کے حساب سے جسمانی ریمانڈ دیا جا رہا ہے، ان کی بھی ان کو کوئی خیر خبر نہیں ہے۔ اور پھر اوپر سے جب عمران خان صاحب کچھ کرنے کا کہیں تو پھر باہر آ کر بتاتے ہی کچھ اور ہے کہ جیسے سب کچھ اوکے ہے، سب کچھ بہت اچھا چل رہا ہے۔ تو اب ان سارے معاملات کے بعد جب بشرا بی بی نے یہ ساری باتیں عمران خان صاحب کو ان تمام باتوں سے آگاہ کیا تو شاید کچھ تبدیلیاں دیکھنے کو ملے۔ جیسا کہ پہلے بھی جب کچھ حقائق علیمہ خان صاحبہ نے عمران خان صاحب کو بتائے تھے تو جو مذاکراتی کمیٹی تھی اس میں بیرسٹر گوہر کو عمران خان صاحب نے شامل نہیں کیا تھا، لیکن بیرسٹر گوہر کو رکھنا بھی فی الحال شاید مجبوری ہے، کیونکہ بہرحال ہے تو وہ پارٹی چیئرمین۔ اب مخصوص نشستوں کے معاملے میں، اور پھر اگر بیرسٹر گوہر کو ہٹائیں گے تو پھر انٹرا پارٹی الیکشن والا معاملہ پھر گلے میں آ جائے گا PTI کے، اور پھر جو پارٹی کے اندر کے جو الیکشن ہے وہ بھی کروانے پڑیں گے۔ تو کچھ وجوہات کی بنا پر شاید عمران خان صاحب مکمل فیصلہ نہیں لے رہے، لیکن انہوں نے بیرسٹر گوہر کی بھی خوب کلاس لیے کل، اور بتایا جاتا ہے کہ جب بشرا بی بی نے تمام حقائق کھول کر رکھ دیے تو پھر عمران خان صاحب بہت غصہ ہوئے، اور پھر جو ہے وہ بیرسٹر گوہر سے انہوں نے پوچھا کہ یہ جو 12 لوگ شہید کر دیے گئے، یہ آپ نے تصدیق کیسے کی ہے؟ باقی لوگ کہاں ہیں ہمارے؟ تو بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ہمارے 200 لوگ مسنگ ہیں، لاپتہ ہیں اب تک۔ تو عمران خان صاحب نے کہا کہ اگر جب لوگ ہمارے مسنگ ہیں یا لاپتہ ہیں تو آپ 12 لوگوں کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ یہ ہمارے 200 لوگ ہیں کہاں چلے گئے؟ اب آپ کو ابھی تک یہ معلوم نہیں ہے کہ ان میں سے کوئی شہید ہوا ہے یا کوئی زخمی ہوا ہے، اب تک کیوں کسی کا پتہ نہیں چلا؟ باقی لوگوں کو چھوڑ کر آپ صرف 12 لوگوں کا کیسے بتا رہے ہیں؟ اور یہ جو 200 لوگ مسنگ ہیں پارٹی میں، پارٹی کے، ان کی ڈیٹیل شیئر اب تک کیوں نہیں کی آپ نے میڈیا کے ساتھ؟ سوشل میڈیا کو آپ نے کیوں آن بورڈ نہیں لیا اب تک؟ کیونکہ دیکھیں سوشل میڈیا سے پارٹی قیادت کوئی اب تک انفارمیشن شیئر نہیں کر رہی، اور یہ بیرسٹر گوہر صاحب خود جو سوشل میڈیا کو آئے دن تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، کوئی نہ کوئی بیانات دے دیتے ہیں۔ ایک موقع پر بھی آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے کہا تھا کہ کوئی کام کرنے کے لیے ہمیں سوشل میڈیا کا ری ایکشن نہیں دیکھتے، ہم جو ہے وہ بہت میچور جماعت ہے۔ جی بالکل، آپ کتنے میچور ہیں یہ اب آپ کے پارٹی ورکرز اور سپورٹر کو بھی اچھی طرح معلوم ہو گیا ہے۔ یہی سوشل میڈیا کی طاقت تھی جس نے PTI اور عمران خان صاحب کے بیانیے کو پھیلایا، انہیں اقتدار تک لائی، اور اقتدار سے اتارنے کے بعد جس طرح سوشل میڈیا نے کام کیا، ورنہ تو آپ دیکھ لینا کون سا پاکستانی میڈیا آپ کے بیانیے کو چلا رہا ہے، آپ کی پریس کانفرنس تک تو یہ میڈیا دکھاتا نہیں۔ یہی وجہ کہ عمران خان صاحب نے ہر موقع پر عمران خان صاحب نے سوشل میڈیا کو سراہا، اور آج دیکھ لیں کہ اسی سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا کے لوگوں کو حقائق بیان کرنے پر کن کن مشکلات کا سامنا ہے، پرچے ہو رہے ہیں، گرفتاریاں، دھمکیاں۔ آپ دیکھیں کہ ٹرمپ نے بھی اپنی جیت کا سہرا جو ہے وہ سوشل میڈیا کو دیا تھا، اور مین اسٹریم میڈیا کو واضح کہا تھا کہ میری جیت میں آپ کا کوئی کردار نہیں ہے۔ تو بہرحال عمران خان صاحب نے ٹھیک ٹھاک کلاس لی بیرسٹر گوہر کی، اور کہا کہ مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہا ہے کہ آپ لوگ آخر کر کیا رہے ہیں، بہت ہی سست پالیسی ہے آپ لوگوں کی۔ تو یہ سب کل حقائق عمران خان صاحب کو بتائے گئے۔ اچھا، آپ دیکھیں کہ PTI کی یہ جو قیادت ہے، ان کے لوگ بشرا بی بی کے خلاف باقاعدہ ایک کیمپین کر رہے ہیں، کیونکہ بشرا بی بی ہو یا پھر علیمہ خان صاحبہ، وہ عمران خان کو سارا کچھ سچ سچ بتا دیتی ہیں، اور ان لوگوں کو تو باہر مزے کرنے ہیں، تو یہ چاہتے ہی نہیں کہ عمران خان صاحب کی کسی بات پر عمل کریں کہ پھر ان کو باہر جو ہے پھر کوئی مشکلات ہو۔ اس لیے نہ صرف حکومت بلکہ شاید یہ لوگ بھی یہی چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جیل میں ہی رہے اور یہ باہر لیڈری جھاڑتے رہے، لیکن اب ان لوگوں کا بانڈا پھوٹ چکا ہے۔ اور باقی آپ یہ دیکھیں کہ جو سانحہ 26 نومبر ہوا، اس کو پس پردہ ڈالنے کے لیے کوششیں اب تک جاری ہے۔
شروع میں تو حکومتی لوگ یہ ماننے کے لیے بھی تیار نہیں تھے کہ گولی چلی یا کسی نے چلائی. پھر جو ویڈیوز تھی اسے اے آئی جنریٹڈ قرار دینے کی کوشش کرتے رہے، لیکن پھر آہستہ آہستہ یہ بیانیہ بنایا گیا کہ ہاں گولی تو چلی ہے لیکن 200-300 لوگ نہیں مارے گئے. بھائی ایک بندہ بھی مارا گیا ہو تو حکومت تو جواب دے کہ آپ نے گولیاں آخر چلائی کیوں، اپنے ہی لوگوں پر، اپنی ہی عوام پر کیوں آپ نے گولی چلائی. اب یہ سوال ان کو اتنا کھٹک رہا ہے کہ پھر جو کچھ آپ نے دیکھا کہ مطیع اللہ جان صاحب کے ساتھ ہوا اور جو دیگر صحافیوں کے ساتھ ہو رہا ہے، ہراساں کیا جا رہا ہے، دھمکیاں دی جا رہی ہیں، تو آپ کب تک سچ کو دباتے رہیں گے؟ کس کس کا منہ بند کریں گے؟ آج اگر کر بھی لیا تو کل آپ جب کرسی پر نہیں ہوں گے تو پھر کون روکے گا انہیں؟ اور ویسے بھی سانحہ ماڈل ٹاؤن کی طرح سانحہ 26 نومبر بھی نون لیگ کے سیاہ کارناموں میں رقم ہو چکی ہے. اب یہ جتنا بھی زور لگائیں اپنا گلا اس میں سے نہیں نکال سکیں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.